मुझे होते ना हैं। कुछ देर की इजाज़त दें शेख भाई, मैं बाजी और जवाद भाई, दूसरे भी डॉक्टर साहब, सारे भाई बहनों से मैं इजाज़त चाहता हूँ। बस मैं इतनी अर्ज़ करूँगा, उम्मे बहन आप एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हैं, ये आपका स्टैंडर्ड नहीं है, ये आपका लेवल नहीं है, इनसे जान छुड़ाएं। इनसे जैसे बचे, जवाद भाई कह बिल्कुल। रहे हैं ना, को दोयद ला के ना इनको को अंदर खाते, तो इनको कहें कि जाओ मेरा पीछा छोड़ो। आप एक महज़ब फैमिली, पढ़ी लिखी आप एक खतून है, तो इनसे जान छुड़ाएं। मुझे और इजाज़त उमें दें। आपका अस्सलाम वालेकुम। 4-5 हज़ार, मेरा मशवरा ही है, 4-5 हज़ार डॉलर लगेगा। मैं आपको मजाक नहीं कर रहा, ये आपके गुन गाएंगे, यामन नज़ीर और ये सारे 4-5 हज़ार डॉलर की सारी देखिए चीज़ें। मैं अच्छा आपको एक चीज बताऊं, उमेर बाब जी, मैं एक मिनट आपसे चाहता हूँ। उमेर बाब जी, अगर अगर मैं ये एक वीडियो आपको सेंड करूँगा, उसमें वो जो आपके बच्चों को हलाल और हराम के हैं या हलाल के हैं, अब वो जो बंदा ये बात कह रहा है, ठीक है, कि उसके बच्चे हलाल के नहीं है, कि उमेर बाब ने ये खुद इतराफ़ किया है, और उस बंदे के बारे में मैं उसका नाम नहीं लूँगा, आपने कल फिर आना है और मुझे बताना है कि भाई ये जो कुछ भी हुआ है या जो कुछ ये कह रहा है, ये आपने कल आकर उसका नाम बताना है। और आप जब वो वीडियो देखेंगी, ऑडियो सुनेंगी, तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये किस कदर गिर चुके हैं। तो बस मैं यही कहूँगा, आप बात करें। देखिए मैं एक चीज आपको बताती हूँ कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं कनाडा में बैठी हुई हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। और मेरे बच्चे जो पाकिस्तान में मतलब पैदा हुए, तो आपको पता है कि वो अपनी आइडेंटिटी के बगैर या पासपोर्ट के बगैर आप कनाडा नहीं आ सकते, ऐसा ही है, बिल्कुल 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 बिल्कुल। ठीक है। अब लानत ऐसे लोगों के ऊपर जो अपनी आकबत तो उनकी खराब ही खराब है, वो अपनी दुनिया भी उन्होंने अपने ऊपर खराब की हुई है कि अपनी पहचान क्या है उनकी, ठीक है। अब यहाँ पर किसी के बच्चों को हराम का कह देना, ये बच्चे हलाल के नहीं है, ये फलाने हैं, ये ढमकानी है। यहाँ पर सबसे बड़ी चीज है कि मैं बैठी कनाडा में हूँ, इससे बड़ा इनका झूठ क्या होगा कि यहाँ पर कोई आइडेंटिटी के बगैर आ सकता है? नहीं आ सकता। बिल्कुल बिल्कुल। मैं जी, हम तो समझते हैं, लेकिन कल जो पासपोर्ट के आपको बगैर कोई आ सकता है? कल आपको बहुत बड़ा धचका लगने वाला है, जो कल मैं आपको पेश करूंगा। कल मैं आपको जो कुछ पेश करूंगा मैं अभी भेजूंगा, लेकिन बात इस पर आपने मुझसे कल करनी है। फिर उसके बाद एक और चीज पेश करूंगा, लेकिन आपने मुझे ये बताना है कि ये लोग मुसलमान हो सकते हैं या नहीं हो सकते। बस देखिए छोटा सा। मुझे इनका कोई धचका नहीं है, ये किसी यानी गिरी से गिरी गलाजत से भी ये गलाजत है, ठीक है। ये इतनी बड़ी गलाजत है, इतनी बड़ी गलाजत है कि इनकी बदबू जो है ना, अगर कहीं ये दूर है तो इनकी बदबू से भी बचो। गलाजत में हाथ मारना तो बड़ी दूर की बात है, इनकी बदबू से भी बचो। तो मैंने इनकी बदबू आम कर दी है। अब कोई औरत या मर्द उम्मे जी आपका चेहरा नजर आ रहा है, कैमरा अपना बंद कर लें प्लीज, प्यारी बहन, कैमरा बंद कर लें। नहीं, ये नहीं रुकने वाले, मुझे समझ लग गई है। ये जब तक इनको कोई अंदर अच्छा नेगोशिएटर नहीं ना आएगा और कोई पैसे शैसे दे दिला के इनको चुप कराया जाए। देखिए मैंने अली शेर गुज्जर की, उसकी फैमिली को बहुत सपोर्ट किया, 87 लाख रुपया मैंने दिया, लेकिन ये ऐसे मतलब गलीज लोग हैं कि ये जिधर खाएंगे उधर ये छेद करेंगे। इनको पैसा मुंह में लगाया, वो खत्म होगा, इन्होंने और मांगना है कि और दे। ये तो खत्मे नबूवत के गोल्ड टिकर हो गए। अगर आप ये सोचे ना, मैं अब मुझसे कोई मांगता है, मैं नहीं देती उसको, मैं कहती हूँ चलो काम करो, चल के भागो यहाँ से। बस फिर इसीलिए फिर उम्में आप समझ लगी है, इसीलिए फिर आपके खिलाफ हुए हैं। पैसे बंद तो बस फिर आप उनके किसी काम की नहीं है। अली शेर गुज्जर ने जो किया था ना, और जिस तरह इन्होंने उसको लॉन्च किया था और जो सारा कुछ किया था, हालांकि मैं सोच भी नहीं सकती थी। और जब ये सारा कुछ मतलब उसने कर दिया, उसके बाद मैंने कहा मेरे नजदीक ये मर भी रहे होंगे ना, तो मैंने कहा चलो मरो, चल के तुम्हारा काम है, मौत सबको आनी है, चलो भागो।
وہ نیچے کہہ رہا ہے کہ آپ میں جو ہے وہ جرمنی میں ٹرانسلیٹر ہیں ان کی. اندازہ کریں یہ ان کا، یہ دیکھیں یہ ہیں لوڈے لپاڑے. یہ آئی ڈی کیا رکھی ہوئی ہے؟ محبت. کیا لکھا ہے اس نے؟ میسج کیا لکھا کہ ہے؟ امیں جو ہے جو جھوٹ بول رہی ہیں، یہ جرمنی کے اندر ٹرانسلیٹر ہیں قادیانیوں کی. کیا مطلب جھوٹ بولنا ہے میں نے؟ کہ کینیڈا میں رہتی ہیں. چلو اندازہ ٹھیک ہے، کرے تو امیں، جتنے رہنے عقل گا کا وہ اندازہ دس کرے دے ان کا. تو سچ بول رہا کہ ہاں جی، اندازہ کرے ذرا. جواد بھائی یہ آئے ہیں، ان کو بات کرنے دیں ان سے، ان میں سے. جی پیارے بھائی، آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ وہ کینیڈا میں نہیں رہتی؟ اگر میں پروف کروں کہ وہ کس نے اتار دیا ان کو؟ خود ہی چلے گئے ہیں وہ. چھوڑے پر یہ تو ایک فضول بات ہے نا، وہ تو ہے وہیں انہوں نے بس ایک امیج کے یہ اسی طرح ہی نیچے میسج لکھ کے اوپر باتیں کر کے اپنی طرف سے لوگوں کو ذلیل کر رہے ہوتے ہیں نہ دیکھ. جواد بھائی ساری دنیا جانتی ہے کہ ام بہن کینیڈا میں رہتی ہے. اب یہ دیکھیں کہ وہ اپنے دل کو تسکین دینے کے لیے کیسی بکواس کر رہا ہے. مجھے اتنی دیکھیں ان کا ہر تو جھوٹ پکڑا جاتا ہے اسی ٹائم ہی. اصل میں انہوں نے اتنے پیترے بدلے. اب میرا خیال ہے کہ یہاں پر کینیڈا کے 50% لوگ جو ہے نا وہ کینیڈین ہیں جو جماعت احمدیہ کے ٹک ٹاک پر ہے، اور وہ ذاتی طور پر ان کو پتہ ہے کہ میں کہاں رہتی ہوں. بالکل، آپ نے جلسہ اٹینڈ کیا ہے، ہم نے اپنی بہنوں سے سنی ہے یہ بات. بس سن لیں ان کی باتیں، ان کی باتیں سن لیں. میں تو پھر کہوں گا کوئی پیسوں شیسوں کا بندوبست کریں، ان کو کوئی 4-5 پیسے اب بند ہو گئے، پیسہ نہ دیتا ہوں میرے اسی باپ لیے کو. تو نہیں، اسی لیے پھر آپ کے خلاف ہو گئے ہیں. آپ پیسوں کی ذرا ٹوٹی کھول کے رکھتی تو انہوں نے سر پہ اٹھا کے رکھنا تھا. ضرورت ہی نہیں مجھے. میں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں. میں کہتی ہوں کہ اللہ پاک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میری وجہ سے یہ لوگ یہاں ہوئے ہیں، ایکسپوز ہوئے ہیں. یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں. بالکل بالکل. السلام علیکم جی. باقی لوگ بھی شامل حال گفتگو ہو سکتے ہیں یا ٹنگے ہی رہیں اس طرح؟ نہیں جی ٹانگے ہی رہے بالکل، محمد جی بھائی، بالکل کیا کرنی ہے. بالکل ہوں دیکھیں جی آپ سہیل جس بھائی. طرح کی باتیں ہمیں صاحبہ سنا رہی ہیں، کیا آپ بات کریں گے؟ آپ صرف سن کے افسوس کریں اور مجاہدوں کے اوپر نہیں، افسوس بہرحال کریں کہ وہ افسوس کا تو کیا. مقام ہے، لیکن میں اصل میں 2-3 نقطوں پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کرنا چاہ رہا تھا. ایک تو میں جس طرح سے معاملات کو سمجھ پایا ہوں کہ ام سسٹر کو قرآن و حدیث سے بڑا پیار ہے، اور عام طور پہ جو قرآن و حدیث سے پیار کرتا ہے اس کو اسی طرح گالم گلوچ کا سامنا کرنے، میں نے بہرحال اپنا ذاتی نظریے کے حساب سے یہ بالکل آپ دیکھا ہے. صحیح، مطلب اس آپ میں کا بالکل صحیح نظریہ، آپ کا بالکل ایسا ہی ہے. مطلب قرآن کے دشمن جو ہیں وہ قرآن سے محبت کرنے والوں کے خلاف ہو جاتے ہیں. یہ تو ایک واضح مجھے جو عملی مشاہدات میں میری بات آئی ہے. السلام اس میں محمد نام بھی علیکم. بھائی لیے جا آپ سکتے کا ہیں. کہنے کا مطلب ہے کہ جو گالی گلی دے گا ان کی ٹیم میں بڑا پرفیکٹ فٹ ہوگا. ہلو، بالکل ایسی ہے. جی جی بیگ صاحب دوسری چلے. بات یہ کہ میں کئی ایسے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو شروع میں کہ میرا اتنا عمر زیادہ باب وسیع صاحب تجربہ نہیں ہے. کینیڈا ایک منٹ بیگ صاحب، ایک منٹ کا ہولڈ بتانا. کرو. ایک منٹ میں میرا محمد بھائی اتنا ذرا ان سے نپٹ لیتے ہیں. جی بیگ صاحب السلام علیکم. میں بات کر رہا ہوں، میں پوچھ رہے ہیں عمر باب صاحب کے کینیڈا کون سے ضلع میں، کون سے صوبے میں ہوتے ہیں؟ انہوں نے ابھی اپنا ایڈریس بتایا. بیگ صاحب آپ سوئے ہوئے تھے؟ میری جان کے ٹوٹے، میں ابھی آیا ہوں، میں سن رہا تھا نیچے لکھا اچھا ہوا. آپ نے اچھا کیا کیا کرنا ہے؟ کہہ تو رہے ہیں آپ نے بیگ کیا صاحب، کیا ایڈریس کا، فرما آپ رہے نے ہیں؟ ایک منٹ امیر صاحبہ مجھے آپ نے کیا ایڈریس کا کرنا ہے جی ان کا؟ نہیں بیگ صاحب کیا فرما رہے ہیں؟ آپ نے کیا پوچھا انہوں نے؟ کہ امیں کہاں رہتی ہے، آپ ایڈریس کیا ہے؟ کریں بات میں ان سے خود ہی پوچھیں. جی بیگ صاحب السلام علیکم جی. کون ہے آپ فرمائیں. میں وکٹوریا سے بات کر رہا ہوں. امیر صاحبہ کینیڈا میں. آپ نے امیں بہن کا ایڈریس کیا کرنا ہے، پوچھ کر کیا کرنا ہے کہ وہ کہاں پہ رہتی ہیں، کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ شیخ صاحب انہیں امیر صاحبہ کو کرنے. امیر صاحبہ کینیڈین مجاہدہ ہے. نہیں، عمر صاحب کو پوچھے آپ مجاہدوں کے باہر، آپ مجاہدوں کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ مجاہدوں نے آپ کا کیا نقصان کیا، بتاؤ.